زبان پر جب تمہارا نام آیا فاطمہ زہرا. سیدہ کائنات کی بارگاہ اللہ فرماتے ہیں نعت لکھنا ایسا ہے جیسے دو دھاری تلوار پر چلنا, اور یہ سیدہ کائنات کی بارگاہ میں منقبت اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. ہمارے انداز کو, ہمارے لہجے کو, ہماری زبان اس قابل نہیں, بلکہ ان کا کرم ہے کہ پڑھ رہے ہیں. بس دو تین شعر آپ سماعت کریں توجہ کے ساتھ. فرماتے شاعر, زبان پر جب تمہارا نام آیا فاطمہ زہرا, زبان پر جب تمہارا نام آیا فاطمہ زہرا, کیا دل نے وہی سجدہ ادب کا, فاطمہ زہرا کیا دل نے وہی سجدہ ادب کا, ادھر دو ادھر دو ہیں اور ان کے درمیان تم ہو, یہ رتبہ پنج تنج میرے تمہارا فاطمہ زہرا, یہ رتبہ پنج تنج میرے تمہارا پر ماریں گی کیا اب بھی کرم یا فاطمہ زہرا, حسن کا دے رہا ہوں واسطہ یا فاطمہ زہرا, حسن کا دے رہا ہوں واسطہ یا فاطمہ زہرا.